گھر میں علی کو لائے تھے مسجد سے جس گھڑی، سر سے لہو رواں تھا قیامت سی تھی مچی، زخمی پدر کو دیکھ کے زینب تڑپ اٹھی، اور یہ سوال کرتی رہی دختر علی، میرے بابا کو کیا ہوا زینب کی ہے بکا، میرے بابا کو کیا ہوا زینب کی ہے بکا، میرے بابا کو کیا ہوا زینب کی ہے بکا، میرے بابا کو کیا ہوا بھائی حسن بتا، بھائی حسن بتا، میرے بابا کو کیا ہوا زینب کی ہے بکا، میرے بابا کو کیا ہوا زینب کی ہے بکا، میرے بابا کو کیا ہوا حال پدر یہ دیکھ کے ٹوٹی ہے آس بھی، اجلا ماما اور وہ اجلا لباس بھی، ہے کیوں لہو بھرا میرے بابا کو کیا ہوا زینب کی ہے بکا، میرے بابا کو کیا ہوا بات کرتے تھے مجھ سے میرے پدر، میرے پکارنے پہ بھی کیوں آج یہ مگر، سنتے نہیں صدا میرے بابا کو کیا ہوا زینب کی ہے بکا، میرے بابا کو کیا ہوا سمت سے صدائیں بھی آتی ہیں اب یہی، کہتے ہیں سب ہی ہائے علی، ہائے رے علی، کیوں حشر ہے بپا میرے بابا کو کیا ہوا زینب کی ہے بکا، میرے بابا کو کیا ہوا کو بھی سمجھائے اب کوئی، جلدی کسی طبیب کو لے آئے اب کوئی، وہ دیکھ لے ذرا میرے بابا کو کیا ہوا زینب کی ہے بکا، میرے بابا کو کیا ہوا میرے زرد یہ چہرہ ہے کس لیے، کیا ظلم ہو گیا ہے بتائے کوئی
مجھے دل ڈوبنے لگا، میرے بابا کو کیا ہوا؟ زینب کی ہے بکا، میرے بابا کو کیا ہوا؟ یتیم بھی روتا ہے کس لیے؟ بیواں بے قصوں کا تڑپنا ہے کس لیے؟ کیوں سب ہیں غم زدہ؟ میرے بابا کو کیا ہوا؟ زینب کی ہے بکا، میرے بابا کو کیا ہوا؟ دیکھ دیکھ کے اپنے پدر کو میں، پاسے ادب سے رکھتی تھی خم اپنے سر کو میں، اور اب سخن میرا میرے بابا کو کیا ہوا؟ زینب کی ہے بکا، میرے بابا کو کیا ہوا؟ سر کو پیٹ کے رونے لگے سبھی، نزدیک آ کے زینب بے قص کے جس گھڑی، عباس نے کہا میرے بابا کو کیا ہوا؟